अपनी आखरत की तैयारी भी इसी तरह करो जैसे दुनिया के इम्तिहान की तैयारी करते हैं। आपने हजरत अली का हाथ पकड़ा और यूं अपने सीने से लगा लिया और फरमाया अतरदा अन यकून मंजिल का मुकाबिल मंजिली, अली तुझे मुबारक हो, जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने है। तो वो रोने लगे। लेकिन यही अली जिनको खुशखबरी मिली है कि तेरा घर मेरे घर के सामने होगा, किसी को ये खुशखबरी नहीं मिली सिवाय मौला अली के। वो रात की मुनाजात में रोज तड़पते रोते हुए ये कहते थे आहिन आह मिन किल्लत ज़ाद व बोद सफर व वाशत तरीक, हाय अल्लाह हाय अल्लाह हाय अल्लाह, मेरे पास अमल थोड़ा है। थोड़े अमल वाले का घर नबी के घर के सामने बनता है। मेरा अमल थोड़ा है, रास्ता तन्हा है, कभी देखा नहीं अनदेखा है, या अल्लाह पता नहीं मेरा क्या बनेगा। ये रोज की पुकार और मुनाजात थी। और फिर दुनिया को कहते इलैया तगर्रती, दुनिया तो मुझे धोखा देती है। हई हा तगुर्री गैरी, चल दफा हो जा, किसी और को धोखा दे। मैं बतत्तो की सलासा, मैं तुम्हें 3 तलाक दे चुका। तो जिन लोगों ने आखरत को बना लिया वो कामयाब हैं, और जिन लोगों ने आखरत को ना बनाया तो वो कुछ बच्चे हटबल्लों की वैसे नाम ले लिए हैं। सैर के लिए गए कश्ती की, तो वो कहने लगे मल्लाह से, चाचा तेन केमिस्ट्री आंदी? उसके पुत्र अज ही ना सुनाया की होंदी है। उसके तेन पता नहीं ऐसी सुपीरियर यूनिवर्सिटी के सुपीरियर लड़के आए, सानू सारी केमिस्ट्री का पता। दूसरे ने पूछा चाचा तू फिजिक्स पढ़ी है? उसके मेरा बच्चा मैं तो अज ही ना सुनाया, सारी हयातिया बेड़ी भाई है। तो चाचा तेरी अद्धी जिंदगी चली गई, अद्धी जिंदगी खत्म हो गई। सानू एक असी सुपीरियर दे सुपीरियर बच्चे, साड़ा ब्राइट फ्यूचर। इतने चक मौज आई ते कश्ती हुई डावाडोल। उसका पुत्रो तरना सिखिया ही ने, वो आखन लगे कोई नहीं सीखिया, स्विमिंग पूल कोई नहीं सुपीरियर है। तो वो मल्ला कहने लगा पुत्रो मेरी तो अद्धी गई तो थोड़ी सारी गई। तो मेरे बच्चों, मरते वक्त ऐसा ना हो कि तुम कह रहे हो सारी बर्बाद होगी। अपनी जिंदगी, अपने नबी की जिंदगी पढ़ो। चंद तो फराइज हैं मैंने अभी पहले गिनाए हैं। उसके अलावा सच इंसान को इज्जत देता है, दयानतदारी इंसान को इज्जत देती, रिज़्क़ हलाल इंसान को बुलंद मकाम बावकार बनाता है, और अच्छे अखलाक फरिश्तों से भी ऊपर इसको ले जाते हैं। आपने फरमाया जिसके अखलाक अच्छे होंगे मैं जन्नतुल फिरदौस में घर लेकर दूंगी। तो नमाज की आदत डालो। कुछ बच्चे जी नहीं पढ़ी जाती, कुछ दिन में कोई एक नमाज जरूर पढ़ो। जुमा पढ़ो, एक नमाज जरूर, फिर वो 2 हो जाएंगी, फिर वो 3 हो जाएंगी, फिर वो 4 हो जाएंगी, फिर वो 5 हो जाएंगी। मैंने जितनों को भी ये नुस्खा बताया वो सारे अल्लाह के फजल से। गवर्नमेंट कॉलेज में मेरा था साथी, तो वो फिर शिफ्ट हो गया इंग्लैंड। तो कोई 40-45 साल बाद उससे मुलाकात हुई, यहाँ पाकिस्तान आया हुआ था। तो मैंने कहा कि नमाज पढ़ते हो? कहने लगा नहीं। जुमा? कहने लगा नहीं। तो मैंने कहा अच्छा ऐसा करो, एक नमाज शुरू कर दो और एक जुमा शुरू कर दो। ये एक फर्द का वाक़या नहीं, ऐसे में हजारों बच्चों पर बच्चियों पर तजर्बा कर चुका हूं, और वो 5 वक्त के नमाजी बन गए। तो 2 दिन के बाद फोन पे बात हुई तो कहने लगा यार तू
تو میں نے ایک دسی آئی میں تو پنجے شروع کر دی تھی. وہ ڈرنکنگ بھی کرتا تھا, کالج کے زمانے میں بھی کرتا تھا. کہنے لگا لو جب میں نے نماز شروع کی تو میں نے کہا میری توبہ, میں شراب کو بھی ہاتھ نہیں لگاؤں گا. نماز ایسی چیز اپنی زندگی. اگر کسی کے لیے رخصت ہوتی تو حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے رخصت ہوتی میدان کربلا میں. لیکن کیا جنت کے سردار, جنت کے نوجوانوں کے سردار, اور جنگ سے پہلے اونگ آ گئی اور آنکھ کھلی تو مسکرانے لگے. تو بہن زینب علیہ السلام نے پوچھا یہ کوئی ہنسن کا ٹائم ہے, اتنی تو مصیبت آئی کھڑی. کہ بہن اللہ کے نبی خواب میں آئے ہیں, فرما رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا ہوں. تو اب یہ نماز نہ پڑھتے تو ٹھیک تھا, اتنا تو قتل و غارت چل رہا تھا. لیکن جو ہی ایسے سورج ڈھلا تو آپ نے زہیر تھے آپ کے رائٹ سائڈ پر جھنڈا اٹھانے والے, اور لیفٹ پر تھے حبیب, اور درمیان میں تھے عباس اپنے بھائی. تو آپ نے زہیر کو بلایا, کہا یہ شمر سے کہو تھوڑی دیر رک جاؤ میں نماز پڑھ لوں. تو زہیر نے شمر سے کہا, تو شمر نے کہا ہم جنگ نہیں روکیں گے, ہم سر اڑائیں گے. تو انہوں نے واپس آ کر کہا جی وہ انہوں نے جنگ روکنے سے انکار کر دیا ہے. اللہ کی قسم اب ان کے لیے کھلی اجازت تھی کہ یہ چھوڑ دیں اور سر کٹا دیں. لیکن آپ نے فرمایا سر کٹ سکتا ہے, نماز نہیں چھوڑ سکتی. آپ نے کہا آدھے لڑو آدھے نماز پڑھو. تو آدھوں کو جنگ پہ لگایا, آدھوں نے نماز پڑھی. پھر ان آدھوں کو جنگ پہ لگایا اور جو جنگ پر تھے ان کو نماز پڑھوائی. سب کو ظہر کی نماز پڑھوائی, اور عصر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ چکے تھے. وہاں 1445 سال میں ایک واقعہ ہے جہاں نماز کی رخصت نظر آتی ہے. لیکن میرے نبی کے نواسے نے ایک مثال قائم کی, پوری امت کے وہ ایک پیغام دیا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم. نماز نہ چھوڑو. کبھی قضا ہو جائے تو رات کو سونے سے پہلے قضا دے کے سویا کرو. آپس میں کوئی لڑے ہوئے ہو تو کم از کم آج اتنی میری مان کے اٹھنا کہ صلح کر لینا. یہ کوئی بچیاں آپس میں کسی سے بول چال بند ہو, یا آپ بچوں کی آپس میں کوئی بول چال بند ہو, تو ایک دوسرے کو معاف کر دینا. اس سے آپ کے دلوں میں علم کی روشنی زیادہ آئے گی. آپ کے دل میں بغض ہوگا تو علم آئے گا نہیں. تو اگر اپنے حافظے کو اچھا کرنا ہے, اگر اپنے حافظے کو, تو دل سے سب کی نفرت نکال دو, اور پیٹ بھر کے کھانا نہ کھاؤ, اور اپنی نظروں کی حفاظت کرو. آپ کا حافظہ 16 سال والا رہے گا 70 سال تک. حافظے کو خراب کرنے والی یہ چیزیں ہیں. پھر جن سے پڑھتے ہو ان کو عزت دو, ان کا ادب کرو, ان کا احترام کرو. باب العلم ہے حضرت مولا علی کا, میں غلام ہوں اس کا جو مجھے ایک لفظ نہیں ایک حرف, جو مجھے ایک حرف بھی سکھا دے علم کا, میں اس کا غلام ہوں. تو جو آپ کے ٹیچر ہیں یا لیڈی ٹیچر ہیں, وہ آپ کو جو کچھ بھی پڑھاتے ہیں, ان کا احسان ہے آپ پر. آپ ان کو عزت دیں, ان کو احترام دیں. ان میں سے کوئی دعا دے دے گا آپ کا کام بن جائے گا. تو میں اسکول میں تو دعائیں لے نہ سکا استادوں کی, لیکن جب میں مدرسے میں داخل ہوا تو میں نے اپنے سارے استادوں کی دعا لی ہوئی ہے, ان کی عزت اور ان کے احترام سے. تو چونکہ آج کل بہت زیادہ آزاد ماحول ہو گیا ہے, تو اپنے ٹیچر کو ایزی لیتے ہیں کہ کوئی ان کی بے عزتی کر دے, کوئی ان کے آگے بگڑ جائے تو اس کو برا نہیں سمجھا جاتا. لیکن بیٹا کتاب ایک ذریعہ ہے, علم آسمان سے آتا ہے, اور اس کے میں ذریعہ استاد ہوتا ہے. اور استادوں کو بھی کہتا ہوں کہ اپنے منصب کا خیال رکھو, اور اپنے پڑھانے کو اپنا فریضہ سمجھ کے ادا کرو. سر سے اتارنے والا کام نہ کرو, اور بھاگا دوڑی والا کام نہ کرو, بلکہ اپنی نسل کو تیار کرو. جس دن ہم اپنا علم یہیں سے حاصل کریں گے,
اور باہر یورپ جانے کی بجائے اپنے ملک میں ہمیں اپنا علم ملے گا.